अपने नाना का वादा वफा कर दिया, जिसने हक करबला में अदा कर दिया। तो हुसैन इब्ने हैदर पर लाखों सलाम। सराइकी वसे में योम आशूर पर नगर नगर गली गली शबीह जुलजनाह और ताजियों के जुलूस, अदादारों की राह हुसैनियत के शहादा की याद में गिरिया और पुरसादारी। शहस्त हुसैन, बादशाहस्त हुसैन, दीनस्त हुसैन, दीन पनाहस्त हुसैन, सद्दाद नदादस्त दरदस्ते यजीद, हक्का के बिनाए ला इलाह अस्त हुसैन। शहरे ओलिया में शबीह जुलजनाह का मरकज़ी जुलूस, आस्ताना इलाज शाह से बरामद। हीरा हैदरी से भी शबीह जुलजनाह और ताजिए का जुलूस बरामद हुआ। अजदारों का करबला के शहीदों को नोहा खाने का पुरसा, जुलूस मुकर रास्तों से होता हुआ सूरज में आनी पहुँच कर इख्तिताम पसीर। न देखे तीर न तलवार, गर हो हुक्म अज़ा हुसैन का है बयान। खाके करबला को वफा और शुजात के लहू से सैराब करने वाले शुहदा को सलाम। मुल्तान में इमाम बारगाह जैनबिया सूत्री वट और सूरज म्यानी से जुलूस बरामद। इमाम बारगाह लाल कुर्ती से ताजिया का जुलूस बरामद। शबीह झूला अली असगर समेत दीगर शबीहात जुलूस में शामिल। नवा शहर चौक पर खाके करबला की कदीमी तस्बीह की ज्यारत। सोगवारा ने हुसैन का जिगर गोशाए बतूल को अक्षों भरा पुरसा, जुलूस मुकर रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह लाल कुर्ती पर पहुँच कर इख्तिताम पसीर। करबला सीरों मजलूमों और वफादारों की दास्तान। शहर ओलिया में आशूरा के जुलूसों का हरम गेट पर इकट्ठ, शहर भर से निकलने वाले ताजियों की जियारत। कदीमी उस्ताद शगिर्द का ताजिया भी शामिल। ताजियों के जुलूस शाह शम्स पहुँच कर इख्तिताम पजीर। उधर भावल नगर में जमात अहले सुन्नत का कदीमी ताजिया भी निकाला गया। आशूरा पर भावलपुर में इमाम बारगाह कमर बनी हाशिम से रिवायती बरकी कुमकुम वाले ताजिये बरामद। मोमिनीन ने शोहदाए करबला को पुरसा पेश किया। दश्ते करबला वफाओं की लाजवाब दास्तां। भावलपुर का मरकज़ी जुलूस शिया जामे मस्जिद से बरामद। आस्थाना आलिया मोहम्मद उर्फ बल्ला चौक शाहिदरा से अहले सुन्नत का ताजिया जुलूस बरामद। चौक कलां के मकाम पर नमाज़े ज़ुहरैन अदा की गई। ताजिये अलम और शबीह जुलजनाह के जुलूस शाह शम्स पहुँच कर इख्तिताम पज़ीर। मट्टी में मिल गए इरादे यजीद के, लहरा रहा है आज भी परचम हुसैन का। मियांवाली में आशूरा पर शबीह जुलजनाह का मरकज़ी जुलूस पुराने कब्रिस्तान से बरामद। काफिला हुसैन की याद मातम और नोहा खानी, बच्चे भी कीदत के फूल बखेरते रहे। जुलूस जस्टिस अली बाग नजवी की क्यादत में इमाम बारगाह कसरे बतूल पर इख्तिताम पसीर। अंदाजे बंदगी है निराला हुसैन का, सजदों में लाजवाब है सजदा हुसैन का। डेरा गाजी खान में इमाम बारगाह हैदरिया और ब्लॉक 39 से शबीह जुलजनाह बरामद। अजादारों का जिगर गोशा बतूल को नोहा खाने का पुरसा, शहर के तमाम जुलूस अपनी मंजिल पर पहुँच कर इख्तिताम पसीर। दारैन का सुल्तान हुसैन इब्ने अली है, बोलता कुरान हुसैन इब्ने अली है। मुजफ्फरगढ़ का मस्जिद जुलूस इमाम बारगाह महाजरीन से बरामद। तलेरी बाईपास चौक से बरामद होने वाला जुलूस मरकज़ी जुलूस में शामिल। शहर भर के जुलूस मरकज़ी जुलूस में शामिल होकर चौक शाह दरबार पहुंचकर इख्तिताम पसीर। खाके करबला को वफा और शुजात के लहू से सैराब करने वाले शोहदा को सलाम। रहीम यार खान का मरकज़ी मातमी जुलूस जुलजनाह लंगर हुसैनी इमाम बारगाह से बरामद। ताजिया भी निकाला गया। अजादारों की गमे हुसैन में मातमदारी, जुलूस पुरानी सब्जी मंडी लकड़ मंडी रेलवे रोड से होता हुआ वापस लंगर हुसैनी पर पहुंचकर इख्तिताम पसीर। मौत का जो डर था वो मिटा गए हुसैन, कैसे रहना है जिंदा समझा गए हुसैन। मियांवाली में आशूराए मुहर्रम का मरकज़ी जुलूस वादी सलाम से बरामद। शबीहे आलम और जुलजनाह लिए अजादारों की नोहा खानी, जुलूस मोहल्ला हाशिम से होता हुआ इमाम बारगाह कसरे बतूल पहुंचकर इख्तिताम पसीर। अंदाजे बंदगी है निराला हुसैन का, सजदों में लाजवाब है सजदा हुसैन का। उर्स शरीफ में शबीह जुलजनाह जुलूस इमाम बारगाह मोहल्ला काजीगान से बरामद। कदीमी झूला अली असगर भी निकाला गया। सादिकाबाद का मरकज़ी जुलूस के सरपंच तन पाँच पहुंचकर इख्तिताम पसीर। लैया का मरकज़ी जुलूस इमाम खाना हुसैनिया से बरामद हुआ।
صرف بنا لا الہ حسین ہے لا الہ الا اللہ. عجب لڑی ہے جنگ بھی حسین نے یزید سے, کیا پائی ہے جیت کہ یزید تھا اور حسین ہے. وہاڑی کا مرکزی جلوس سفارت زینبیہ اور قصبہ ابو طالب سے برآمد, جلوس مقررہ راستوں سے ہوتے ہوئے واپس امام بارگاہوں پر پہنچ کر اختتام پذیر. لیاقت پور کا مرکزی جلوس دربار غریب شاہ قلندر پر اختتام پذیر. عاشور ایک روز کا صدیوں پہ چھا گیا, کرب و بلا کو عرش مولا بنا گیا. عاشورہ پر جنوبی پنجاب کے ہر چھوٹے بڑے شہر میں جلوس اور مجالس. جہانیہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ حسینیہ پہنچ کر اختتام پذیر. کروڑ پکا کا مرکزی جلوس شاہ کراساں پہنچ کر اختتام پذیر. قصبہ گورمانی کا جلوس امام بارگاہ سادات پر اختتام پذیر ہوا. تڑپ اٹھی شبیہ مصطفیٰ. شہدائے کربلا کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے عزاداروں کے قافلے. کوٹ ادو کا جلوس طبا کربلا پر اختتام پذیر. خانے وال کا جلوس پرانا خانے وال پہنچ کر اختتام پذیر. جلال پور کا جلوس دربار غریب شاہ پر اختتام پذیر. دنیا پور بھکر اور جتوئی سے عاشورہ کے جلوس اپنی منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر. کربلا کے تپتے صحرا میں دین حق کا علم بلند کرنے والوں کو سلام. حاصل پور میں 10 محرم کا مرکزی جلوس امام بارگاہ قصبہ بتول سے برآمد. شہدائے کربلا کے غم میں عزاداروں کا ماتم اور نوحہ خانی. جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر. کربلا کے پیاسے شہدا کی یاد میں سبیلیں لگائی گئیں. اپنے خون کا گسل ملا کفر. شہدائے کربلا کی یاد میں ہر آنکھ اشکبار. سرائیکی وسیم میں عاشورہ کے جلوس کے بعد شام غریباں برپا. علماء اور ذاکرین نے مصائب اہل بیت بیان کیے. بہاول پور شیعہ جامع مسجد میں سرائیکی میں شام غریباں کی مجلس. ذاکر سجاد حسین نے مصائب بیان کیے. ڈیرہ غازی خان امام بارگاہ رضویہ میں علامہ سید محمد تقی نقوی نے مصائب بیان کیے. غم حسین منانے والوں کے لیے جنوبی پنجاب میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات. دن بھر موبائل بندش کے بعد موبائل سروس بحال. ریسکیو 1122 اور ضلعی انتظامیہ نے کیمپ قائم کیے. عاشورہ کے جلوسوں کی ڈیپٹی کمشنر دفتر ملتان میں قائم کنٹرول روم سے مانیٹرنگ. ڈیپٹی کمشنر عامر خٹک, صوبائی زیر توانائی ڈاکٹر اختر ملک اور رکن قومی اسمبلی عامر ڈوگر سمیت دیگر افسران نے مانیٹرنگ کی. عزاداران حسین کے لیے بہاول پور میں بھی سیکیورٹی کے سخت انتظامات. کمشنر اور ڈی سی بہاول پور نے کنٹرول روم کا دورہ کیا. ڈیپٹی کمشنر نے کہا کہ نگرانی کے لیے 160 خفیہ کیمرے لگائے گئے. آسان انتظامات پر تمام افسران اور ملازمین کی کاوشوں کو خوب سراہا. کربلا حق کی راہ میں ڈٹ کر رہنے والوں کی داستان. عاشورہ پر ضلعی انتظامیہ ملتان کی جانب سے فیاضانہ نظر و نیاز. 200 دیگوں کا لنگر شہر کے مختلف علاقوں میں تقسیم کیا گیا. شہدائے کربلا سے اظہار عقیدت. شہریوں نے 150 من حلیم کی دیگ تیار کر کے تقسیم کی. شاہ است حسین, بادشاہ است حسین, دین است حسین, دین پناہ است حسین, سداد ندا دست در دست یزید, حق کا کے بنائے لا الہ است حسین. شہر اولیاء میں شبیہ ذوالجناح کا مرکزی جلوس آستانہ علاج شاہ سے برآمد. ہیرا حیدری سے بھی شبیہ ذوالجناح اور تعزیہ کا جلوس برآمد ہوا. عزاداروں کا کربلا کے شہیدوں کو نوحہ خانی کا پرسہ. جلوس مقرر راستوں سے ہوتا ہوا سورج میانی پہنچ کر اختتام پذیر. نہ دیکھے تیر نہ تلوار گر ہو حکم اذان حسین کا ہے بیان. خاک کربلا کو وفا اور شجاعت کے لہو سے سیراب کرنے والے شہدا کو سلام. ملتان میں امام بارگاہ زینبیہ سوتری بٹ اور سورج میانی سے جلوس برآمد. امام بارگاہ لال کرتی سے تعزیہ کا جلوس برآمد. شبیہ جھولا علی اصغر سمیت دیگر شبیہات جلوس میں شامل. نواں شہر چوک پر خاک کربلا کی قدیمی تسبیح کی زیارت. سوگواران حسین کا جگر گوشہ بتول کو اکشوں بھرا پرسہ. جلوس مقرر راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ لال کرتی پر پہنچ کر اختتام پذیر. حسین کرے ساری دنیا حسین. تو
کربلا سیر و مظلوموں اور وفاداروں کی داستان. شہر اولیاء میں عاشورہ کے جلوسوں کا حرم گیٹ پر اکٹھ, شہر بھر سے نکلنے والے تازیوں کی زیارت, قدیمی استاد شاگرد کا تازیہ بھی شامل. تازیوں کے جلوس شاہ شمس پہنچ کر اختتام پذیر. ادھر بھاول نگر میں جماعت اہل سنت کا قدیمی تازیہ بھی نکالا گیا. عاشورہ پر بھاول پور میں امام بارگاہ قمر بنی ہاشم سے روایتی برقی کمکموں والے تازیے برآمد. مومنین نے شہداء کربلا کو پرسہ پیش کیا. دشت کربلا وفاؤں کی لازوال داستان. بہاول پور کا مرکزی جلوس شیعہ جامع مسجد سے برآمد. آستانہ عالیہ محمد عرف بلہ چوک شاہدرہ سے اہل سنت کا تازیہ جلوس برآمد. چوک کلاں کے مقام پر نماز ظہرین ادا کی گئی. تازیہ علم اور شبیہ ذوالجناح کے جلوس شاہ شمس پہنچ کر اختتام پذیر. شہنشاہ وفا ثانی حید اقرار شہزادی سکینہ بنت حسین کے لیے پانی تو نہ لا سکے مگر دنیا کو سبیل لگانے کا درس دے گئے. جنوبی پنجاب بھر میں پانی اور مشروبات کی سبیلیں لگائی گئیں. ادھر ضلع انتظامیہ ملتان کی جانب سے بھی پہلی بار سبیلوں کا اہتمام کیا گیا.